बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इस्लाम की नई वीडियो में खुश आमदीद। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर जब तोहमत का इल्ज़ाम लगा, ग़ज़वा से जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मदीना आने लगे तो एक मंजिल पर रास्ते में पड़ाव किया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक बंद होदिज में सवार होकर सफ़र करती थीं और चंद मखसूस आदमी इस होदिज को ऊँट पर लाते और उतारने के लिए मुकर्रर थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा लश्कर की रवानगी से कुछ पहले लश्कर से बाहर रफ़ा हाजत के लिए तशरीफ़ ले गईं। जब वापस हुई तो देखा कि उनके गले का हार कहीं टूट कर गिर पड़ा है। वो दोबारा इस हार की तलाश में लश्कर से बाहर चली गईं। इस मरतबा वापसी में कुछ देर लग गई और लश्कर रवाना हो गया। आपके होदिज लादने वालों ने यह ख्याल किया कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा होदिज के अंदर तशरीफ़ फरमा हैं। होदिज को ऊँट पर लाद दिया और पूरा काफ़िला मंजिल की तरफ रवाना हो गया। जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मंजिल पर वापस आईं तो यहाँ कोई आदमी मौजूद नहीं था। तन्हाई से सख्त घबराईं। अंधेरी रात में अकेले चलना भी ख़तरनाक था, इसलिए वो ये सोचकर वहीं लेट गईं कि जब अगली मंज़र पर लोग मुझे ना पाएंगे तो ज़रूर मेरी तलाश में यहाँ वापस आएंगे। वो लेटी लेटी सो गईं। एक सहाबी जिनका नाम हज़रत सुफियान बिन मतला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु था, वो हमेशा लश्कर के पीछे पीछे इस ख्याल से चला करते थे कि ताकि लश्कर का गिरा पड़ा सामान उठा सकें। जब वो इस मंजिल पर पहुँचे तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को देखा और चूँकि पर्दे की आयत नाजिल होने से पहले वो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को देख चुके थे, इसलिए देखते ही पहचान लिया और उन्होंने मुर्दा समझकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। इस आवाज़ से वो जाग उठी। हज़रत सुफ़वान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फ़ौरन ही इनको अपने ऊँट पर सवार कर लिया और ख़ुद ऊँट की महार थामकर पैदल चलते हुए अगली मंज़र पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच गए। मुनाफ़िक़ों के सरदार अब्दुल्ला बिन अबी ने इस वाक़े को हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर तोहमत लगाने का ज़रिया बना लिया और खूब इस तोहमत का चर्चा किया। यहाँ तक कि मदीने में मुनाफिकीन ने इस शर्मनाक तोहमत को इस कदर उछाला और इतना शोर व गल मचाया कि मदीने में हर तरफ इस अफ्तरा और तोहमत का चर्चा होने लगा और बाज़ मुसलमान मसलन हज़रत हसन बिन साबित और हज़रत मस्ता बिन असासा और हज़रत हमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी इस तोहमत को फैलाने में कुछ हिस्सा लिया। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तोहमत से बेहद रंज और सदमा पहुँचा और मुखलिस मुसलमानों को भी इंतहाई रंज और गम हुआ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मदीना पहुँचते ही सख्त बीमार हो गईं। पर्दा नशीन तो थी ही, साहिब फराश हो गईं। उन्हें इस तोहमत तराशी की बिल्कुल खबर ही नहीं हुई। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पाक दामनी का पूरा इल्म और यकीन था, मगर चूँकि अपनी बीवी का मामला था इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से अपनी बीवी की बरात और पाक दामनी का ऐलान करना मुनासिब नहीं समझा और वही इलाही का इंतज़ार फरमाने लगे। इस दरमियान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुखलिस सहाबा से इस मामले में मशवरा फरमाते रहे ताकि इन लोगों के ख्यालात का पता चल सके। चुनाचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तोहमत के बारे में गुफ्तगू फरमाई तो उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, ये मुनाफिकीन यकीनन झूठे हैं, इसलिए कि जब अल्लाह ताला को ये गवारा नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर एक मक्खी भी बैठ जाए, क्योंकि मक्खी नजास्तों पर बैठती है, तो भला जो औरत ऐसी बुराई की मुर्तकब हो, खुदावंद अक़दस कब और कैसे बर्दाश्त फरमाएगा कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में रह सकें। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जब अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया ज़मीन पर नहीं पड़ने दिया ताकि इस पर किसी का पाँव ना पड़ सके, तो भला इस महबूद बरहक की गैरत कब ये गवारा करेगी कि कोई इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा के साथ ऐसी कबाहत का मुर्तकब हो सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये गुजारिश की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मरतबा आपकी नलैन अक़दस में नजासत लग गई थी तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी कि आप अपनी नलैन अक़दस को उतार दें। इसलिए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा माज़अल्लाह अगर ऐसी होती तो ज़रूर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल फरमा देता
کہ آپ ان کو اپनी زوجیت سے نکال دیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس تہمت کی خبر سنی تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، اے بیوی تو سچ بتا، اگر صفوان بن مطلع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ میں ہوتا تو کیا تم یہ گمان کر سکتی تھی کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرم پاک کے ساتھ ایسا کر سکتا تھا؟ تو ان کی بیوی نے جواب دیا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہوتی تو خدا کی قسم میں کبھی ایسی خیانت نہیں کر سکتی تھی۔ تو پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مجھ سے لاکھ درجے بہتر ہے، اور حضرت صفوان بن مطلع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بدر جہاں تم سے بہتر ہے، بھلا کیسے ممکن ہے کہ یہ دونوں ایسی خیانت کر سکتے ہیں؟ بخاری شریف کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاملے میں حضرت علی اور حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب مشورہ طلب فرمایا تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ آپ کی بیوی ہیں اور ہم انہیں اچھے سے جانتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ پر کوئی تنگی نہیں ڈالی، عورتیں ان کے سوا بہت ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں ان کی لونڈی سے پوچھ لیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچ مچ کہہ دیں گی۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ذات پاک کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول برحق بنا کر بھیجا ہے، میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کوئی عیب نہیں دیکھا۔ ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ وہ ابھی کم سن لڑکی ہیں، وہ گوندا ہوا آٹا چھوڑ کر سو جاتی ہیں اور بکری آ کر کھا ڈالتی ہے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت فرمایا، جو حسن و جمال میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مثل تھیں، تو انہوں نے قسم کھا کر یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اپنے کان اور آنکھ کی حفاظت کرتی ہوں، خدا کی قسم میں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھے سے جانتی ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر سے آتے ہی بیمار ہو کر صاحب فراش ہو گئی تھیں، اس لیے وہ اس بہتان کے طوفان سے بالکل بے خبر تھیں۔ جب انہیں مرض سے کچھ صحت حاصل ہوئی اور وہ ایک رات حضرت ام مصطح صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رفع حاجت کے لیے صحرا میں تشریف لے گئیں تو ان کی زبان انہوں نے اس دل خراش اور روح فرسا خبر کو سنا، جس سے انہیں بڑا دھچکا لگا اور وہ شدید رنج و غم سے نڈھال ہو گئیں۔ چنانچہ ان کی بیماری میں مزید اضافہ ہو گیا اور وہ دن رات بلک بلک کر روتی رہیں۔ آخر جب ان سے یہ صدمہ برداشت نہ ہو سکا تو وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر اپنی والدہ کے گھر چلی گئیں اور اس منحوس خبر کا تذکرہ اپنی والدہ سے کیا۔ ماں نے کافی تسلی دی مگر یہ برابر لگاتار روتی رہیں۔ اسی حالت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ اے عائشہ، تمہارے بارے میں ایسی ایسی خبریں اڑ گئی ہیں، اگر تم پاک دامن ہو اور یہ خبر جھوٹی ہے تو ان قریب خداوند تمہاری برات کا بذریعہ وہی اعلان فرما دے گا، ورنہ تم توبہ استغفار کر لو، کیونکہ جب کوئی بندہ خدا سے توبہ کرتا ہے اور بخشش مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ گفتگو سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو بالکل تھم گئے۔ انہوں نے اپنے والد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جواب دیے، تو انہوں نے فرمایا خدا کی قسم میں نہیں جانتا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دوں۔ پھر انہوں نے اپنی ماں سے جواب دینے کی درخواست کی تو ان کی ماں نے بھی یہی کہا۔ پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جواب دیا کہ لوگوں نے ایک بے بنیاد بات اڑائی اور یہ لوگوں کے دلوں میں بیٹھ چکی ہے اور کچھ لوگ اس کو سچ سمجھ چکے ہیں۔ اس صورت میں اگر میں یہ کہوں کہ میں پاک دامن ہوں تو لوگ اس کی تصدیق نہیں کریں گے، اگر میں اس برائی کا اقرار کر لوں تو سب مان لیں گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میں اس الزام سے بری اور پاک دامن ہوں۔ اس وقت میری مثال حضرت یوسف علیہ السلام کے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام جیسی ہے، لہٰذا میں بھی وہی کہتی ہوں جو انہوں نے کہا تھا۔ یہ کہتی ہوئی انہوں نے کروٹ بدل کر منہ پھیر لیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میں اس تہمت سے بری اور پاک دامن ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ضرور میری برات کو ظاہر فرما دے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سن کر ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے بھی نہ تھے اور ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر بیٹھا ہی تھا
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول وحی کے وقت کی بے چینی شروع ہو گئی، اور باوجود یکا شدید سردی کا وقت تھا مگر پسینے کے قطرات موتیوں کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے ٹپکنے لگے۔ جب وحی اتر چکی تو ہنستے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کی حمد و ثنا کرو، اس نے تمہاری برات اور پاک دامنی کا اعلان فرما دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی سورہ نور میں سے 10 آیاتوں کی تلاوت فرمائی۔ ان آیات کے نزول ہو جانے کے بعد منافقوں کا منہ کالا ہو گیا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کا آفتاب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اس طرح چمک اٹھا کہ قیامت تک مسلمانوں کے دلوں کی دنیا میں نور ایمان سے اجالا ہو گیا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک خطبہ پڑھا اور سورہ نور کی آیتیں تلاوت فرما کر مجمع عام میں سنا دیں، اور تہمت لگانے والوں میں حضرت حسان بن ثابت، حضرت مصطح بن اساسہ اور حضرت حمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی، ان چاروں کو حد قذاف کی سزا میں 80 درے مارے گئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات اور پاک دامنی قطعی اور یقینی ہے، جو قرآن سے ثابت ہے۔ اگر کوئی اس سے ذرا بھی شک کرے تو وہ کافر ہے۔